الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى عاقبت المتقين اما بعد، آج کی جو حدیث ہے کہ کوئی بھی مانگی ہوئی دعا کبھی بھی ضائع نہیں ہوتی، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ اس کو بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان گناہ کے علاوہ اور رشتہ داری کو توڑنے کی دعا نہ ہو اس کے علاوہ اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو تین صورتوں میں سے ایک صورت کی شکل میں ہر صورت قبول فرما لیتے ہیں. نمبر ایک، مانگی ہوئی نعمت اللہ کی طرف سے فوری اس کو مل جاتی ہے. نمبر دو، یا اللہ اس دعا کو آخرت میں ذخیرہ کر لیتے ہیں جو کل قیامت کے دن بہت بڑے انعام کی شکل میں اس کو پیش کی جائے گی، یا پھر اس دعا کے برابر اللہ تعالیٰ اس سے کسی تکلیف یا حادثے کو دور کر دیتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہ حدیث مسند احمد کے اندر ہے اور صحیح سند کے ساتھ ہے.